على رسول النبي الكريم سيد مدينة محمد الياس بطار قادر رزوي وفي عنوجي طرف سے الحاج مفتی کچھ پیر طریقت سید احمد شاہ بخاری اطال اللہ عمرکم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. حسین بھائی آویان ہند سے گھنا حسین بھائی آویان میں حسین بھائی بھی ان مانوی کچھا یہ بتا رہا کہ آئیں جی طبیعت جوارے بنا عمر بھی بتا رہا کہ بانو پر اچھی ہے تو اللہ تعالیٰ بس کو جو محتاج نہ کرے نے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جو سب کے آنکھ شفا کامل عاجل نافعہ عطا فرمائے. آمین. ماشاءاللہ جی بھی آئے ہمت میں یو نہیں بتا رہا تھا کہ نیکی کی دعوت بھی دیوتا دین جی خدمت کری جائے ہو دکھیا نے کہ آقا جی دکھیا ری امت کہ جو پانچ طریق ہوئے تو دم درود جو وہ بھی ماشاءاللہ جو جی جاری ساری الحمدللہ. اللہ پاک مزید آن کے برکت اڑیے ہمت دیے ایمان سلامت رکھے آئیں جے نانا جان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جی بارگاہ میں مجھے سفارش کر دیا کہ مجھے بے صاحب مغفرت کرائی دین بس مدینہ برکائی گنن مدینہ میں پینجے قدمے میں رکھے گنن کاش بے صاحب مغفرت جی دعا جو ملتجی ہے میں نے گھر والے کے مریدین کے مجھے سلام دیا. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم.